सिद्दीकी। हर शख्स मसाइल से दो चार है। खाना खाते वक्त जब अजान हो तो उसका जवाब देना चाहिए। अगर कोई मुसलमान फौत हो जाए तो क्या उसको गैर मुस्लिमों के कब्रिस्तान में दफन किया जा सकता है? हर शख्स चाहता है अपने मसाइल का हल, और वो भी कुरान और सुन्नत की रोशनी, और मुफ्ती साहब बताएंगे उसका हल। इंसान कोई भी नेक काम करे उसका सवाब वो मुर्दों को बख्श सकता है। फजर का वक्त शुरू नहीं हुआ तो आप तहज्जुद पढ़ सकते हैं। मसाइल का हल जानने के लिए देखते रहिए प्रोग्राम आपके मसाइल का हल, सिर्फ QTV। तू है मोमिन तो ईमान रख। अता हो फिर इज़्न हाज़री का कर लूं नज़ारा। वेलकम बैक नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरे साथ प्रोग्राम क्यू टाइम, और मेरे साथ तशरीफ फरमा है मोहतरम जनाब हाजी मसूद पारेख साहब, आज के हमारे सेलिब्रिटी। नाज़रीन वक्फे से कबल मोहतरम जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने और ब्रिगेडियर तारिक साहब ने, जो कि फॉर्मर डायरेक्टर एयरपोर्ट थे, उन्होंने हाजी साहब की खिदमत के हवाले से बात की। इंशाल्लाह मजीद भी और दोस्तों को आज के इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। हाजी मसूद साहब के बारे में बहुत सारी बातें अभी हमने जाननी है। हाजी साहब ये बताइएगा, माशाल्लाह आपने समाजी काम बड़े किए, और फोरम के हवाले से जिस तरह से ब्रिगेडियर तारिक साहब ने कहा कि आपने सारी चीजें लगाई। ये इंसान जब भी कोई सा काम करता है उसके जहन में कहीं ना कहीं एक पीछे कोई बात होती है कि वो ये काम शुरू करे। ये आपने काम कैसे स्टार्ट किया? बस मरहूम शहीद हमारे साथी अब्दुल रज़ाक टेस्टी साहब, अच्छा। और हम एयरपोर्ट गए थे तो वहां देखा कि कोई फैसिलिटी बाथरूम की लेडीज वगैरह के लिए नहीं है। तो हम लोगों ने पता किया तो वहां कोई चीज अवेलेबल नहीं थी। अच्छा। तो ब्रिगेडियर तारिक साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, हमने जाके जब उनसे राब्ता कायम किया, उन्होंने बोला जो फैसिलिटीज आप करना चाहें मेरी तरफ से इजाजत है। और सिविल एविएशन उस वक्त से लेके आज तक अच्छा जो फैसिलिटी हम चाहते हैं वो देती है। अच्छा, मतलब इसमें कंट्रीब्यूशन डायरेक्टर्स डीजी सिविल एविएशन साहब का भी है, और ASF का अमला, तमाम ASF, कस्टम, FIA, मतलब जितनी इदारे हैं वो सब इस काम को सराहते हैं, हमारा सपोर्ट करते हैं, हमारी मदद करते हैं। और हमारे लड़के वहाँ पोर्टर सर्विस के लिए, हमारे वो लड़के जो कभी शायद घर में बैठ के पानी अपने हाथ से नहीं पिया होगा, लेकिन हुज्जाज कराम का सामान उठाकर अंदर तक पहुंचाते हैं। खवातीन के जो काम होते हैं या उनके लिए, तो उसके लिए फिर क्या होता है? अलहदा से जाते हैं या क्या होता है? नहीं, खवातीन के लिए दिन में तो कुछ खवातीन टाइम देती हैं, लेकिन रात में ये अवेलेबल नहीं होती। तो लेकिन हर किस्म की सहूलत, लेडीज कैंप अलग है, जेंट्स कैंप अलग है। तो उस पे कभी भाभी जाती है या दीगर? नहीं, मतलब वक्त जरूरत, अभी लास्ट ईयर जो हुआ था कि वो रिटर्न हाजी आए थे, वो गिरफ्तार हो गए थे तकरीबन 500 से ऊपर। तो उनके लिए हम लोग गए हुए थे और हम लोगों ने बिल्कुल वहां बैठे रहे। लेडीज के लिए अलग था। तो लेडीज उनका कौन लुक आफ्टर कर रही थी? लेडीज हमारे फॉर्म की जिनकी भी मिसेज हैं, अच्छा, वो सब पहुंची हुई थी, भाभी भी मौजूद। जी हाँ, बिल्कुल। नाज़रीन इकराम, हाजी साहब ने भाभी का जिक्र किया। आइए हमारे साथ तशरीफ फरमा है मोहतरम जनाब मिसेज हाजी मसूद पारेख, उनसे बात करते हैं। सबसे पहले भाभी अस्सलाम वालेकुम। भाभी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। भाभी मेरे साथ तशरीफ फरमाए हैं हाजी मसूद पारेख साहब, और टीवी पे आप देख रहे होंगे। कहते हैं भाभी कि किसी भी कामयाब शख्स के पीछे खातून का हाथ होता है, और यकीनन अगर शरीक हयात बहुत अच्छी हो तो फिर उस शख्स की कामयाबी होती है। ये बताइएगा, हाजी साहब इतने समाजी कामों में लगे हुए होते हैं, फिर बिजनेस भी और दीगर कामों में, हाजी साहब घर पे कितना वक्त देते हैं? घर पे बस जितना ज्यादा से ज्यादा वक्त वो दे सकते हैं, और कोशिश इनकी यही होती है कि सारे कामों से फारिग होकर जितना वक्त होता है वो घर पे अल्हम्दुलिल्लाह जितना वक्त ज्यादा से ज्यादा वो दे सकते हैं बिल्कुल देते हैं। अच्छा, आपको बड़ी खुशी होती है जब इस तरह के वो काम करते हैं? बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। आपने भी, जैसे कि अभी हाजी साहब ने बताया कि आप भी जब खवातीन की कोई सी जरूरियात होती हैं तो आप भी वहाँ तशरीफ ले जाती हैं? जी हाँ, अगर हाजी साहब साथ ले जाते हैं तो मैं हमेशा जाती हूँ। अच्छा, हाजी साहब वैसे तो माशाल्लाह बड़े कूल रहते हैं और बड़े इत्मीनान से रहते हैं, क्या हाजी साहब को कभी गुस्सा भी आता है? नहीं, बहुत कम। बहुत कम आता है? नहीं, बहुत कम आता है गुस्सा इनको। और
اچھا رہتے کیسے ہیں, مطلب کھانا کیسا پسند کرتے ہیں, سادہ یا تھوڑے سے؟ نہیں, کھانا تو خیر الحمدللہ ہر قسم کا وہ ہر قسم کا شوق سے کھاتے ہیں, اور مگر ان کے خاص جو پسندیدہ ڈش ہیں وہ بریانی اور نہاری اور اس طرح کی دال چاول, مگر یہ کہ ہر چیز وہ الحمدللہ شوق سے کھاتے ہیں. یہ بتائیے کہ بھابھی بچوں کو جو ہے ہوتا ہے نا کہ ظاہر سی بات اتنے مصروف شخص ہیں, تو بچوں کو کبھی باہر لے جاتے ہیں آپ لوگ؟ بالکل الحمدللہ, بالکل جس طرح جیسا وقت ملتا ہے وہ ہمیں اپنی فیملی کو لے کے جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ بھابھی, آپ نے ہم سے بات کی, تھینک یو ویری مچ. ناظرین کرام مزید بھی لوگوں سے ہم بات کرتے رہیں گے. بھائی صاحب جیسے کہ بھابھی نے کہا کہ آپ بچوں کو باہر بھی لے جاتے ہیں, آپ دنیا میں کئی ممالک پر گئے, یہ بتائیے گا کہ اب ان ممالک میں جب آپ جاتے ہیں, مثال کے طور پہ آپ نے ذکر کیا تھا مجھے کہ آپ امریکہ میں بھی گئے, لنڈن میں بھی گئے, دیگر ممالک میں گئے, تو اسلامک جو پوائنٹ آف ویو ہے جو پہلے وہاں دیکھا جاتا تھا, اگر اب آپ دیکھتے ہیں تو اس میں کیا ڈفرنس دیکھتے ہیں؟ اس پوائنٹ کے حوالے سے مجھے سوڈان سب سے اچھا لگا. اچھا, وہاں پر بھی اسی طریقے سے؟ نہیں, وہاں مطلب یہ ہے کہ ہم سلوار قمیض میں گھوم رہے تھے, تو مطلب ہر گاڑی آ کے رکتی تھی کہ آپ کو لفٹ چاہیے, اگر ٹیکسی نہیں مل رہی, آپ مسلمان بھائی ہو. اچھا, اس کے ساتھ اس کے فیملی بیوی بچے بیٹھے ہوئے ہوتے تھے, لیکن وہ گاڑی روکتا تھا کہ آپ مسلمان بھائی ہو ہمارے, آپ کو کہیں بھی جانا ہے تو ہم تیار ہیں. اچھا ماشاءاللہ, یہ کیو ٹی وی ہمارا جو کہ پوری دنیا کے اندر دیکھا جاتا ہے, اور الحمدللہ جو ہم پروگرام اپنے کرتے ہیں اس میں ہمیں یہی فیڈ بیک ملتا ہے کہ جب سے یہ آپ کا کیو ٹی وی جو اسٹارٹ ہوا ہے, جو مذہبی خدمات انجام دے رہا ہے, اس کی وجہ سے پوری دنیا میں جو ہے کافی لوگ اس سے امپریس ہوتے ہیں. آپ کا کیا تاثر ہے؟ میرا تاثر تو یہ ہے کہ میرے کزن ہیں امریکہ میں, تو کیو ٹی وی کا کوئی پروگرام وہ چھوڑتے نہیں ہیں. وہ اگر وہ وقت ہے کہ آفس جا رہے ہیں تو وہ ریکارڈنگ پہ لگا کے جاتے ہیں. اچھا, تاکہ پھر آ کے وہ دیکھیں. لندن میں جو میرے کزن ہیں ان کا دیکھو تو یہ, اور سب سے بڑی بات یہ کل سے جو پرومو چلنا شروع ہوا ہے تو مجھے انڈیا سے اتنے کال آئی ہے کہ آج آپ کیو ٹی وی میں آ رہے ہو, کیو ٹی وی میں. ماشاءاللہ, مطلب انڈیا اپلیٹا ہمارے گاؤں سے بے شمار کال وصول ہوئی. اچھا, بہت بہت شکریہ حاجی صاحب, اس میں مزید اور بات کریں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم اس پہ بات کریں گے. ناظرین کرام, اس وقت ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے ایک ایسے ہی حاجی صاحب کے قریبی دوست جو کہ سعودی ایئر لائن کے کنٹری چیف محترم جناب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے. لیکن اس سے پہلے کہ وہ کال ڈراپ ہو چکی ہے, ہمارے ساتھ اس وقت تشریف فرما ہے ناظرین ایک ایسی شخصیت جو کہ آپ نے انہیں کراچی میں مختلف حوالے سے لوگوں نے جانتے ہیں. وہ یہاں پر ڈپٹی کمشنر بھی رہے, ڈی سی او حیدرآباد بھی رہے, اس وقت حکومت سندھ میں بحیثیت سیکرٹری کام کر رہے ہیں, محترم جناب محمد حسین سید صاحب. محمد حسین سید صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں محمد حسین سید صاحب؟ الحمدللہ. اس وقت آپ کے دوست حاجی مسعود پاریک ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ یہ بتائیے گا, آپ بھی حاجی صاحب کو بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں, کیسے شخص ہیں حاجی صاحب اور کیا ان میں خوبی آپ نے دیکھی؟ اچھا, حاجی صاحب آپ کے مہمان ہیں کیا؟ جی بالکل مہمان ہیں, ہمارے ساتھ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا ماشاءاللہ. اچھا, حاجی صاحب کو میں جانتا ہوں ایکچولی, میں انتظامیہ میں کیونکہ رہا ہوں کراچی میں. جی. تو جو چیریٹی کے حوالے سے کام ہے, جو فلنتھراپک ورک ہے, اس میں حاجی صاحب بہت اچھا کام کرتے رہے. یعنی اس میں جیسے حجاج کرام کے لیے ہے, تو جو حج کے حاجی جاتے ہیں ان کے لیے مہمان خدمت فورم کے پلیٹ فارم سے یہ ایئرپورٹ پر پورا ارینجمنٹ کرنا, جو حاجی آ رہے ہیں ان کے لیے کام کا ارینجمنٹ, ان کے لیے جو بزرگ لوگ ہیں ان کے لیے ایسا ارینجمنٹ کے سامان وغیرہ ان کا وہ ایزیلی پہنچ جائے اندر ایئرپورٹ, وہ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ ان کو جو مختلف گائیڈنس چاہیے, ٹرانسپورٹ وغیرہ ارینجمنٹ, وہ یہ ہر سال کرتے ہیں. میرے خیال میں کافی عرصے سے کر رہے ہیں یہ. تو پھر یہ کہ جو اسپیشل چلڈرن ہیں ان کے لیے بھی ان کا انسٹیٹیوٹ ہے, اس پہ بھی اس سیکٹر میں بھی کافی کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو دوسرے سیکٹر ہیں جیسے بلائنڈس کے لیے کام کرتے ہیں. بالکل جی, تو اس طرح سے جو مطلب آپ نے محترم جناب محمد حسین سید صاحب, آپ نے ان کو بحیثیت انسان ایک بڑی خدمات کرنے والا شخص پایا. ہاں, میں اب تک جو لوگ دیکھے ان میں حاجی صاحب کا قد بڑا بلند ہے, کیونکہ بہت شکریہ, یہ جو کام ہے. بہت شکریہ محترم جناب محمد حسین سید صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرماتے ہیں. اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سعودی ایئر لائن کے کنٹری چیف محترم جناب عبداللہ الحزیری. السلام علیکم برادر عبداللہ الحزیری. وعلیکم السلام. How are you, sir? Fine, thank you. My front of me, Mr. Haji Masood Parik is sitting with me, as you are the very good and very close friend of Mr. Haji Masood Parik. Yes. What about your comments, Mr. Azeri? Huh? What is what?